बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा शौहर बैरून मुल्क था और मैं शहर में अपने भांजे के साथ अकेली रहती थी, जो कि मेरा बहुत ख्याल रखता था। रात को मुझे दूध पिलाकर सुला देता। एक दिन मुझे चक्कर आया और मैं बेहोश हो गई। डॉक्टर को चेक करवाया तो डॉक्टर ने कहा कि मैं 2 महीने से हामला हूँ। ये सुनकर मेरे औसान खता हो गए और उस रात मैंने घर आकर भांजे के हाथ से दूध नहीं पिया। और फिर रात को जो मेरे साथ हुआ, मेरी रूह फना हो गई। मेरा अपना भांजा मेरे साथ। मैं बावर्ची खाने से काम करके निकली तो मेरे लिए खड़ा होना मुहाल हो गया था। मैंने बहुत ही मुश्किल से अपने भांजे की फरमाइश पर उसके लिए बिरयानी पकाई थी, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं किसी भी पल ज़मीन पर चकरा कर गिर पड़ूंगी। 2-3 दिन से मेरा हाल ऐसा ही था। उठते बैठते चलते फिरते मुझे सारा घर घूमता हुआ दिखाई देता था। मैं बहुत मुश्किल से अपनी तबीयत पर काबू पाकर घर के काम कर रही थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरा भांजा तलहा मेरी तबीयत की वजह से परेशान हो। वो पहले ही अपनी ज़िंदगी में बहुत दुख उठा चुका था और अब मैं वाहिद उसका सहारा थी। मेरी शादी को 5 महीने ही हुए थे और शादी के हफ्ते बाद ही मेरे शौहर किसी कारोबारी सिलसिले में परदेस चले गए थे। मैं और मेरा यतीम भांजा एक साथ रहते थे। मेरी हालत दिन ब दिन गिरती जा रही थी और अब तो मुझे बाकायदा कैद शुरू हो गई थी। चाय की खुशबू से लेकर खाने की खुशबू तक हर चीज़ से मेरा दिल उचाट हो चुका था। मैं बावर्ची खाने में जाती और उल्टे कदमों वापस निकल आती। मैं जैसे जैसे तलहा के लिए खाना पका रही थी, लेकिन खुद मैंने खाना खाना तक छोड़ दिया था। तलहा मुझसे बहुत मोहब्बत करता था और हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमता रहता था। जब तक रात मुझे खुद अपने हाथ से दूध का गिलास ना पिला देता, उसे चैन नहीं आता था। कॉलेज से वापस आने के बाद भी सारा वक्त वो मेरे साथ रहता और रात सोने से पहले भी वो मेरे घर में सर रख कर लेट जाता। मुझसे घंटों बातें करता और मेरी चूड़ियों से खेलता। अब तो मेरे लिए तलहा से बातें करना, उसका लाया हुआ दूध पीना भी बहुत मुश्किल हो चुका था, लेकिन मैं उसका दिल रखने के लिए बड़ी मुश्किल से उसके सामने दूध का गिलास पी लेती थी। तलहा बहुत मोहब्बत से कहा करता था कि मेरे माँ बाप के चले जाने के बाद खाला आपने ही तो मुझे संभाला है, अब मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपका ख्याल रखूं। अपने 16 साल के भांजे की बेपनाह मोहब्बत देखकर मेरा दिल खुशी से झूम उठता। तलहा अक्सर मेरा हाथ पकड़कर चूमता और मुझे मोहब्बत पाश नज़रों से देखता। मेरे शौहर ने आज तक मेरे हुस्न के कसीदे इस तरह नहीं पढ़े थे जैसे तलहा पढ़ा करता था। उसे मेरी बड़ी बड़ी आंखें और लंबे लंबे बाल बहुत ही पसंद थे। वो खुले दिल से मेरी तारीफ़ किया करता था। तलहा और मैं एक साथ बहुत सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन मेरी तबीयत की वजह से मैं कुछ दिनों से बहुत परेशान थी। मुझे डर था अगर मैं तलहा को इस बारे में बताऊंगी तो वो फ़ौरन ही कॉलेज से छुट्टी कर लेगा, इसलिए मैं उसे बताना नहीं चाहती थी, क्योंकि उसके इम्तिहानात करीब थे। मैंने बहुत मुश्किल से सुबह तलहा को नाश्ता बना कर दिया, लेकिन उसके जाने के बाद जैसे ही सफाई का काम शुरू किया, मुझे बहुत ज़ोर का चक्कर आया और मैं ज़मीन पर ही चकरा कर गिर पड़ी। मुझ पर नींद बेहोशी तारी हो गई थी और बहुत देर बाद मुझे होश आया था। मैं बहुत ही हिम्मत करके खड़ी हुई और फ्रिज में से जूस का डब्बा निकाल कर जूस पिया। तबीयत कुछ बेहतर हुई तो मुझे लगा कि अब मुझे डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए। तलहा के कॉलेज से आने में बहुत वक्त था। वो दोपहर को 3 बजे लौट कर घर आता था और अभी सुबह के 10 बज रहे थे, इसलिए मैंने फ़ौरन अपनी चादर पहनी और करीबी हॉस्पिटल के लिए निकल पड़ी। डॉक्टर ने मेरा चेक किया, फिर मुझे अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए भेज दिया। थोड़ी देर के बाद मेरी रिपोर्ट आ गई, जिसे दिखाने में डॉक्टर के पास गई तो जो कुछ डॉक्टर ने मुझे बताया उसे सुनकर मेरे कदमों से ज़मीन निकल गई। मैं तो ये सोचकर हॉस्पिटल आई थी कि शायद मुझे कमज़ोरी हो गई है और डॉक्टर मुझे ताकत की दवाई देगी, लेकिन यहाँ आकर जो खबर मुझे सुनने को मिली थी उसने मेरे होश उड़ा दिए थे। अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट के मुताबिक मैं 2 महीने से हामला थी और इसी वजह से मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा गिरी गिरी रहने लगी थी, क्योंकि मेरे जिस्म में बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही थी। डॉक्टर ने मुझे कुछ खून के टेस्ट लिख कर दिए और 15 दिन बाद दोबारा आने के लिए कहा। मैं गिरती पड़ती डॉक्टर के कमरे से बाहर निकली और हॉस्पिटल के लॉन में ही बेंच पर बैठ गई। मेरे शौहर को परदेस गए 5 महीने होने वाले थे, तो ये कैसे मुमकिन था कि मैं अपने शौहर की गैर मौजूदगी में 2 महीने पहले हामला हो गई।
میں نے کئی بار اپنی رپورٹ خود پڑھی اور اپنا نام چیک کیا، لیکن یہ رپورٹ میری ہی تھی اور رپورٹ بدلنے کا بھی کوئی امکان موجود نہیں تھا، کیونکہ میں ہی سب سے پہلی مریضہ تھی۔ میں نے بینچ کے سہرانے سے ٹیک لگایا اور آنکھیں موند لی، کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میری زندگی میں کوئی بھی ایسا شخص موجود نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ سب ہوتا۔ میرے شوہر آفاق کو گئے 5 مہینے ہو چکے تھے اور ان 5 مہینوں میں ہم نے ایک دوسرے سے فون پہ ہی رابطہ رکھا تھا۔ میرے دامن پر یہ داغ کیسے لگ گیا تھا، میں پوری رات اس بات سے انجان تھی۔ بہت مشکل سے میں نے ہاسپٹل سے گھر تک کا سفر طے کیا تھا۔ پہلے طبیعت کی وجہ سے مجھے چکر آ رہے تھے اور اب اس رپورٹ کی وجہ سے میرے لیے اپنے پیروں پہ کھڑے ہونا مشکل ہو گیا تھا۔ ڈاکٹر نے جو بات مجھے خوشخبری کہہ کر سنائی تھی وہ میرے لیے موت کی خبر ثابت ہوئی تھی۔ ہاسپٹل سے گھر آنے کے بعد میں اپنے کمرے میں بند ہو گئی اور بہت دیر تک روتی رہی۔ میں ایک ایسی اندھیر نگری میں تھی جہاں روشنی کی کوئی کرن نہیں تھی۔ میں ایک ایسے بچے کی ماں بننے والی تھی جس کے باپ کا مجھے علم بھی نہیں تھا۔ روتے روتے وقت کیسے گزرا مجھے پتہ ہی نہیں چلا، اور جب مجھے ہوش آیا تو میرے کمرے کا دروازہ بری طرح بج رہا تھا۔ 3 بج چکے تھے اور طلحہ کالج سے گھر آ گیا تھا۔ میں نے اپنے آنسو پوچھے اور اپنے کمرے کا دروازہ کھولا۔ طلحہ نے مجھے دیکھتے ہی اپنے گلے سے لگایا، کہنے لگا خالہ میں تو گھبرا ہی گیا تھا، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا، آپ نے خود کو کمرے میں کیوں بند کیا ہے؟ وہ میرے سینے سے لگا بےتابی سے مجھ سے پوچھ رہا تھا، لیکن میں نے اسے اچانک خود سے دور کر دیا۔ میری نظر اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ نہ جانے کیوں آج مجھے طلحہ پر پیار نہیں آیا تھا، بلکہ خوف سے محسوس ہوا تھا۔ پہلی دفعہ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میرا بھانجا جوان ہو گیا ہے۔ وہ 16 سال کا تھا، لیکن قد کاٹ میں مجھ سے زیادہ لمبا چوڑا تھا۔ ایک وہی تو تھا میرے بہت قریب، میرے ساتھ جو میرے گھر میں رہتا تھا اور ہر وقت محبت کا اظہار کرتا تھا۔ طلحہ مجھ سے میری طبیعت کے بارے میں پوچھ رہا تھا اور میں اپنے ہی خیالوں میں گم اسے تکے جا رہی تھی۔ میری زندگی میں میرے بھانجے کے سوا اور کوئی نہیں تھا جس کی وجہ سے مجھے یہ خبر سننے کو ملتی، لیکن طلحہ میرا سگا بھانجا تھا، میری بڑی بہن کا بیٹا۔ وہ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ طلحہ کے 1000 سوالوں کے جواب میں میں نے بس اتنا ہی کہا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم اپنے کمرے میں جا کر فریش ہو جاؤ، میں کھانا لگا دیتی ہوں۔ طلحہ کو تسلی تو نہیں ہوئی تھی، لیکن وہ میرے ہاتھوں کو چومتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ آج پہلی دفعہ مجھے اس کا بوسہ بہت ہی برا محسوس ہو رہا تھا۔ بہت مشکل سے میں نے طلحہ کے لیے کھانا لگایا اور خود واپس کمرے میں آ کر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ میں طلحہ کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ کھانا کھا کر طلحہ میرے ہی کمرے میں چلا آیا اور میرے ساتھ ہی بستر پر لیٹ کر مجھے اپنے کالج کے قصے سنانے لگا۔ وہ جتنا میرے قریب آ رہا تھا مجھے اتنی ہی گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ میں آنکھیں بند کیے لیٹی ہوئی تھی، لیکن پھر بھی اس نے مجھ سے باتیں کرنا ترک نہیں کی تھی، بلکہ وہ میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا تھا۔ میں نے اچانک اس کا ہاتھ جھٹک دیا اور اسے کہا کہ میں تھوڑی دیر سکون سے سونا چاہتی ہوں۔ طلحہ نے میرے بدلتے ہوئے رویے کو شاید محسوس کر لیا تھا۔ وہ بنا کچھ کہے کمرے سے نکل کر چلا گیا، لیکن میرے اندر ایک گھٹن کا احساس بھر گیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اس بات پر یقین ہو گیا تھا کہ میری اس بربادی کا ذمہ دار اور کوئی نہیں بلکہ طلحہ ہی ہے۔ لیکن اس نے میرے ساتھ یہ سب کیا تھا، مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں تھا۔ وہ تو میرا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا، مجھ سے بہت محبت کرتا تھا۔ ہر رات خود مجھے اپنے ہاتھوں سے دودھ پلاتا تھا۔ اچانک ہی میرے ذہن میں چھماکا سا ہوا، طلحہ ہر رات مجھے زبردستی اپنے ہاتھوں سے دودھ پلاتا تھا۔ کہیں دودھ میں تو کچھ ایسا نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے اس نے بآسانی مجھے حاصل کر لیا؟ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ پچھلے 1 سال سے میں طلحہ کو ماں کی طرح سنبھال رہی تھی، کیونکہ اچانک ہی ایک حادثے میں میری بہن اور اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا۔ قدرت نے طلحہ کو زندگی دی تھی اور وہ حادثے میں بچ گیا تھا۔ میں نے اسی وقت طلحہ کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر اٹھا لی تھی، جبکہ میرا شوہر جو طلحہ کا چچا بھی تھا وہ طلحہ کو بورڈنگ بھیجنا چاہتا تھا، لیکن میں نے صاف انکار کر دیا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے سمجھایا بھی تھا کہ طلحہ اب جوان ہو رہا ہے اور ایک جوان لڑکے کو سنبھالنا بہت مشکل کام ہے، ایسا نہ ہو کہ کہیں وہ کسی غلط صحبت میں پڑ جائے۔ لیکن مجھے یقین تھا کہ میرا بھانجا کبھی کوئی غلط کام نہیں کر سکتا۔ میرے اسی بھانجے نے میرے اعتبار کی کرچیاں کر دی تھی۔ رات کو طلحہ میرے پاس دودھ کا گلاس لے کر آیا تو میں نے دودھ کا گلاس لبوں سے لگایا، لیکن ایک گھونٹ بھی نہ پیا۔ وہ ہمیشہ میرے لیے دودھ میں پستہ بادام کا پاؤڈر ملا کر لاتا تھا، اور اس وقت مجھے پستے اور بادام کی خوشبو سے بھی قے آ رہی تھی۔ اتفاق سے اسی وقت لائٹ چلی گئی اور طلحہ جنریٹر چلانے کے لیے کمرے سے نکلا تو میں نے فوراً دودھ کا گلاس ضائع کر دیا اور خالی گلاس ہاتھ میں پکڑ کر بیٹھ گئی۔
मुझे लग रहा था कि तलहा दूध में ही कुछ ऐसा मिलाकर लाता है जिसकी वजह से मुझे होश नहीं रहता और वो बासानी अपनी मनमानी करता है। तलहा जनरेटर चलाकर वापस आया तो दूध का गिलास खाली देखकर खुश हो गया और कहने लगा, आप मेरी बहुत ही अच्छी खाला हैं, आप अपना ख्याल रखेंगी तो मैं भी खुश रहूँगा। तलहा की बातें मुझे कुछ अजीब सी महसूस होने लगी थी, खासकर जिस तरह दूध पीने के लिए मुझे इसरार करता था। जब तक मैं पूरा गिलास खाली न कर देती उसे सुकून नहीं आता था। मैंने खाली गिलास तलहा के हाथ में पकड़ लिया और खुद आंखें बंद करके लेट गई। तलहा दूध का गिलास बावर्ची खाने में रखाया था और वापसी पर अपने लिए भी दूध बना कर लाया था। मेरे कदमों में बैठकर ही वो दूध पीने लगा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो अपने कमरे में क्यों नहीं गया है, लेकिन इस वक्त मेरी रूह फना हो गई जब तलहा दूध का गिलास ख़त्म करने के बाद मेरे ही बराबर में लेट गया। वो अपने कमरे में जाने के बजाय रात के इस पहर मेरे कमरे में क्यों मौजूद था? इस सवाल ने मुझे पूरी तरह झंझोड़ कर रख दिया। तलहा के ख्याल में मैं सो चुकी थी, लेकिन मैं आंखें बंद किए अज़ियत के समंदर में डुबकियां लगा रही थी। माजी का एक एक पल मेरी आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह चल रहा था। 1 साल पहले मेरी बहन और उसके शौहर का एक हादसे में इंतकाल हुआ था और उस वक्त तलहा सिर्फ 15 साल का था। मैं अपने अम्मा अब्बा के साथ गांव में रहती थी और मेरी बड़ी बहन शादी होकर शहर आई थी। अपनी बड़ी बहन की अचानक मौत की खबर ने मुझे तोड़ कर रख दिया था और जब अपनी बहन के जनाजे पर शहर आई तो मुझे एहसास हुआ कि अब मेरा भांजा तलहा इस दुनिया में अकेला रह गया है। अम्मा अब्बा चाहते थे कि वो तलहा को हमारे साथ लेकर गांव चले जाएं, लेकिन तलहा की पढ़ाई का गांव जाकर बर्बाद होना ये मैं नहीं चाहती थी। मेरी बहन हमेशा से तलहा को अच्छी तालीम दिलवाना चाहती थी, इसीलिए मैंने फैसला किया था कि मैं तलहा को गांव ले जाने के बजाय खुद उसके साथ शहर में रहूंगी और उसकी पढ़ाई का नुकसान नहीं होने दूंगी। मेरी बड़ी बहन और मेरी उम्र में बहुत ज़्यादा फ़र्क था, इसलिए मैं अभी तक कुंवारी थी। तलहा 15 साल का था और मैं सिर्फ 24 साल की थी। तलहा की खातिर मैंने गांव की ज़िंदगी को खैर बात कह दी और ख़ुद तलहा के साथ अपनी बहन के घर में रहने लगी। लेकिन कुछ ही अरसे में लोगों ने इस तरह की बातें बनाना शुरू कर दी, क्योंकि तलहा का चचा आफाक भी हमारे साथ रहता था। अगरचे आफाक बहुत कम घर आया करता था और उसकी वजह से मुझे कोई मसला नहीं था, लेकिन लोगों ने मेरे किरदार पर उंगलियां उठाना शुरू कर दी थी। जब आफाक को इस बात का एहसास हुआ तो आफाक ने खुद ही मुझे शादी के लिए प्रपोज कर दिया और कहने लगा कि इस तरह तलहा का मुस्तकबिल भी बर्बाद होने से बच जाएगा और हम दोनों भी एक साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार सकेंगे। आफाक में ऐसी कोई बुराई नहीं थी कि जिसकी वजह से मैं शादी के लिए इनकार करती, और इससे ज़्यादा अच्छी बात और क्या हो सकती थी कि हम दोनों की शादी से तलहा का मुस्तकबिल हमेशा के लिए महफूज हो जाना था। मैंने और आफाक ने सादगी से शादी कर ली थी और दुनिया वालों की ज़बान पर भी ताला लग गया था। तलहा भी इस शादी पर बहुत खुश था। तलहा के अब्बा और आफाक मिलकर एक बड़े कपड़े का कारोबार चलाते थे। अब सारा कारोबार आफाक के हाथ में था और इसीलिए उन्हें कारोबार के सिलसिले में परदेस जाना पड़ा था। आफाक को गए 5 महीने हो गए थे और इन 5 महीनों में वो हर दिन फ़ोन करके मेरी और तलहा की खैरियत मालूम करते थे। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि मेरे शौहर की गैर मौजूदगी में मेरा भांजा इस कदर गिरी हुई हरकत भी कर सकता है। तलहा मेरे साथ बिस्तर पर लेटा हुआ था और मैं सोच रही थी कि मैं तलहा की जिस मोहब्बत को भांजे का प्यार समझती थी वो दरअसल तलहा की मोहब्बत नहीं बल्कि हवस थी। तलहा ने हमारे रिश्ते पामाल किया था। मैंने सोचा था कि आज मैं उसे रंगे हाथों पकड़ लूँगी और अपनी बर्बादी का जवाब मांगूंगी। मुझे लेटे हुए काफ़ी देर हो चुकी थी, लेकिन तलहा के वजूद में कोई हरकत नहीं हुई थी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो सो चुका है। इससे पहले कि मैं उठकर तलहा को चेक करती, मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला और एक साया अंदर आया जिसे मैं बहुत अच्छी तरह पहचानती थी। पल भर में मेरे होश उड़ गए थे। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और मेरी सांसें थम चुकी थी। तलहा मेरे बराबर में गहरी नींद सो रहा था और अब मुझे इस बात का यकीन हो चुका था कि कमरे में आने वाला शख्स मेरे बराबर में आकर बैठ गया है। मेरे गालों पर हाथ फेरते हुए वो मुझे बच्चे की मुबारकबाद दे रहा था। उसके ख्याल में मैं गहरी नींद सोई हुई थी, लेकिन दर हकीकत में उसका घिनौना चेहरा देख रही थी। मैं तलहा से जान छुड़ाना चाहता था, लेकिन तुम खुद मेरे सर पर आकर मुसल्लत हो गई। इसीलिए मुझे तुम दोनों से जान छुड़ाने के लिए सब कुछ करना पड़ा। बहुत मुश्किल से मैंने अपने भाई की गाड़ी की ब्रेक फेल करके अपने भाई और भाभी को मौत के घाट उतारा था। मुझे लगा था कि मेरा भाई और भाभी इस दुनिया में नहीं रहेंगे तो तलहा भी मेरे लिए बहुत आसान हदफ साबित होगा।
لیکن تم نے ہماری زندگی میں آ کر سب کچھ برباد کر دیا۔ بجائے اس کی کہ اپنے بھانجی کو اپنے ساتھ گاؤں واپس لے کر جاتی اور میری زندگی کو آسان کرتی، تم نے ہمارے گھر آ کر بسیرا کر لیا۔ جس جائیداد کو پانے کے لیے میں نے اپنے بھائی کی جان لے لی، تم نے اس کا حصول میرے لیے مشکل بنا دیا۔ مجھے تو لگا تھا کہ طلحہ تم لوگوں کے ساتھ گاؤں چلا جائے گا اور سارا کاروبار اور جائیداد میری ہو جائے گی، لیکن تم دونوں خالہ بھانجی تو میری زندگی کے لیے مصیبت بن گئے۔ اگر طلحہ اس طرح شہر میں رہ کے تعلیم حاصل کرتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب وہ مجھ سے جائیداد میں اپنا حصہ مانگے گا۔ کل صبح جب میں گھر لوٹ کر واپس آؤں گا اور تمہیں بتاؤں گا کہ میں پردیس سے لوٹ آیا ہوں، تو تم مجھے اپنے حاملہ ہونے کا بتاؤ گی اور میں تمہیں تمہارے بھانجے کے ساتھ مل کر اس گھر سے نکال دوں گا۔ تم خود بھی اپنے ہی بھانجے کو مجرم سمجھو گی اور روتی پیٹتی ہمیشہ کے لیے اس گھر سے دفع ہو جاؤ گی۔ میں طلحہ کو خالی ہاتھ گھر سے باہر نکال دوں گا تو اس کی تعلیم بھی ادھوری رہ جائے گی، اور جب اس کے پیچھے کوئی نہیں رہے گا تو وہ مجھ سے جائیداد کا حصہ مانگنے کی جرت بھی نہیں کرے گا۔ کل کی صبح تمہاری اور تمہارے بھانجے کی رسوائی کی صبح ہے، کیونکہ تم دونوں کو دنیا کے سامنے اس بات کا جواب دینا ہے کہ میری غیر موجودگی میں تم کیسے اپنے بھانجے سے حاملہ ہوئی ہو۔ 5 مہینے میں اپنے ہی گھر سے دور رہا ہوں اور اب وہ وقت آ گیا ہے جب میرا گھر ایک دفعہ پھر میرا ہو جائے گا اور تم دونوں یہاں سے رسوا ہو کر نکل جاؤ گے۔ میرے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے آفاق کا ایک زوردار قہقہا گونجا تھا اور میری روح فنا ہو گئی تھی۔ میرا شوہر جو میرا محافظ تھا، در حقیقت اس نے یہ رشتہ مجھے اور میرے بھانجے کو برباد کرنے کے لیے بنایا تھا۔ وہ میری بہن اور اس کے شوہر کا قاتل تھا، کیونکہ وہ ان کی جائیداد پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ لیکن میں نے شہر میں رہنے کا فیصلہ کر کے اس کے منصوبے پر پانی پھیر دیا تھا اور اسی کا بدلہ لینے کے لیے آفاق نے میری زندگی برباد کر دی تھی۔ طلحہ تو میرے بستر پہ ہی گہری نیند سویا ہوا تھا، وہ معصوم تو ہر بات سے بے خبر تھا اور میں اسے ہی اپنا مجرم سمجھ بیٹھی تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی تھی، کیونکہ جو درندہ میری بہن اور بہنوئی کو جائیداد کی لالچ میں قتل کر سکتا تھا، وہ مجھے اور میرے بھانجے کو بھی نقصان پہنچا سکتا تھا۔ میں جان گئی تھی کہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ کسی اور کا نہیں بلکہ میرے ہی شوہر کا ہے، جسے وہ اپنے مذموم مقاصد کے لیے ناجائز قرار دینا چاہتا ہے۔ آفاق کچھ دیر کمرے میں ہی رہا، اس کے بعد واپس چلا گیا۔ میں جانتی تھی کہ اب وہ صبح لوٹ کر واپس آئے گا اور مجھے اور طلحہ کو بدنام کرے گا۔ میری بہن اور بہنوئی کو اس دنیا میں نہیں رہتے، لیکن میں اپنے بھانجے کو آفاق جیسے درندے سے بچا سکتی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے۔ میں نے آفاق کے واپس آنے سے پہلے ہی پولیس کو فون کر کے سارا سچ بتا دیا تھا، اور جیسے ہی آفاق لوٹ کر آیا تو پولیس والوں نے اسے فوراً گرفتار کر لیا۔ میری بہن اور بہنوئی کے قتل کے خلاف میں نے آفاق پر مقدمہ درج کر دیا تھا۔ آفاق کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جو جال اس نے بہت ہی چالاکی سے پھیلایا تھا وہ خود ہی اس میں پھنس گیا تھا۔ تفتیش کا آغاز ہوا تو پولیس کی ذرا سی مار پر ہی آفاق نے کسی رٹو طوطے کی طرح سارا سچ بول دیا، اور پولیس کو شواہد جمع کرنے میں زیادہ وقت نہیں لگا تھا۔ یہ بات کھل کر سامنے آ گئی تھی کہ جائیداد کا 60% حصہ میرے بہنوئی کے نام پر تھا، جسے حاصل کرنے کے لیے آفاق نے اتنا بھیانک منصوبہ بنایا تھا۔ اگر میں پہلے ہی طلحہ کو لے کر گاؤں واپس لوٹ جاتی تو آفاق کا سچ کبھی سامنے نہ آتا اور بہت آسانی سے اپنے بھائی کی جائیداد کو ہڑپ کر جاتا۔ لیکن طلحہ کو پڑھانے کی غرض سے میرے شہر میں رکنا آفاق کے لیے موت کا پھندا ثابت ہوا تھا۔ اس کا پہلا منصوبہ تو کامیاب ہو گیا تھا، لیکن دوسرا منصوبہ بری طرح ناکام ہوا۔ آفاق نے اس بات کا بھی اعتراف کیا تھا کہ اس نے پستے اور بادام کے پاؤڈر میں نیند کی دوا ملا دی تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں اور طلحہ دونوں ہی دودھ میں وہ پاؤڈر ملا کر پیتے ہیں۔ آفاق روزانہ طلحہ کو فون کر کے کہتا کہ اپنی خالہ کو دودھ پلائے بغیر نہ سونا، کیونکہ اب وہ تمہاری ماں کی جگہ ہے اور تمہیں اس کا خیال رکھنا ہے۔ طلحہ اپنے چچا کی بات مان کر زبردستی مجھے دودھ پلاتا اور میرے سونے کے بعد خود بھی دودھ پی کر سو جاتا، اور اسی بات کا فائدہ اٹھا کر آفاق میرے پاس چلا آتا۔ میں طلحہ کو اپنا مجرم سمجھ بیٹھی تھی، اسی لیے میں نے ہاتھ جوڑ کر طلحہ سے معافی مانگ لی تھی۔ طلحہ مجھ سے واقعی بہت محبت کرتا تھا، اس نے مجھے گلے سے لگا کر معاف کر دیا تھا۔ آفاق کو عمر قید کی سزا ہو چکی تھی، وہ جائیداد جسے پانے کے لیے آفاق نے کئی زندگیاں برباد کر دی تھی، اسی جائیداد نے اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا تھا۔ آفاق میرا شوہر تھا اور اس کے جیل جانے کے بعد ساری جائیداد میرے حوالے ہو گئی تھی۔ طلحہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کاروبار بھی دیکھ رہا تھا، میں ابھی بھی حاملہ تھی،
میرے بچے کا باپ ایک مجرم تھا، لیکن اس میں میرے بچے کا کوئی قصور نہیں تھا، اس لیے میں نے اسے دنیا میں لا کر طلحہ کے ساتھ اس کی پرورش کرنا چاہتی تھی۔ اباک اگر چاہتا تو اپنے حصے کی جائیداد کے ساتھ ایک پرسکون اور خوشگوار زندگی گزار سکتا تھا، لیکن اس نے بھائی کے حصے کی جائیداد کو ہضم کرنے کے لیے اس چکر میں نہ صرف اپنے بھائی کی جان لی بلکہ اپنی زندگی کو بھی جہنم بنا لیا۔ کبھی کبھی جو دکھائی دیتا ہے وہ بالکل سچ نہیں ہوتا۔ بظاہر میرا بھانجا میری عزت کا لٹیرا نظر آ رہا تھا، لیکن وہی آج میری عزت کا محافظ بن چکا تھا۔ دنیاوی دولت کی خاطر آفاق نے اپنی دنیا اور آخرت دونوں ہی تباہ کر لی تھی۔ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے پاس موجود رسائل میں ہی خوش رہنا سیکھے، کیونکہ اسی میں ہی سکون ہے۔ حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی ایک بالشت بھر زمین بھی ظلم سے حاصل کرے گا، اسے قیامت کے دن 7 زمینوں کا طوق پہنایا جائے گا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور آپ نے اگر ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً کر لیجیے۔ ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن پر وقت مل سکے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدائے پیمان۔